वो स्टेट जे कारोबार सां लाॻापियल आहे ऐं माशाल्लाह प्रॉपर्टी जे हवाले सां अपडेट्स उन खां वठंदासीं। यूट्यूब चैनल बि रन करे थो ऐं 12,000 उनजा सब्सक्राइबर बि आहिनि। ॿुधायो दोस्त पे त उहो हाणे सुठी ॻाल्हि आहे इहा, जेकॾहिं कंहिंजा सब्सक्राइबर आहिनि त उहा ॻाल्हि ॿुधाइणु घुरिजे। महिनत करे थो ऐं पंहिंजो मटि पाण पंहिंजे कम में मगन आहे। सो हुन सां प्रॉपर्टी जे हवाले सां अॼु ॻाल्हाईंदासीं। थी सघे थो त का प्रॉपर्टी जे हवाले सां डील बि थी वञे, का एडवाइस का सुठी इहो बि मुमकिन आहे। प्रॉपर्टी एडवाइज़र आहे, सलाह तव्हां वठी सघो था हुन खां टेलीफोन करे। सो भलीकार चऊं था इंतखाब आलम सूरी साहिब असां सां गॾु आहे। कैसे हैं जी? ठीक हैं जी, थैंक यू सो मच आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए। इंतखाब साहब, मतलब पहले माजी करीब की बात कर लें तो पहले लोग सोना जमा करके रखते थे, भाई ये अच्छा कारोबार है या इससे मुनाफा हो जाएगा। आजकल सोने की जगह जो है ना वो प्रॉपर्टी नहीं संभाल रही, प्रॉपर्टी का कारोबार बड़े शौक से किया जा रहा है। कहते हैं भाई इसमें बड़ा नफा है, मतलब इसमें लॉस नहीं है। क्या कहेंगे, ये सही है कारोबार? पूरी दुनिया में प्रॉपर्टी का एक बिजनेस से कामयाब बिजनेस कहलाता है। आईटी के बाद मैं समझता हूँ कि इतना रेवेन्यू जनरेट हुआ है आईटी में, सेकंड जो है प्रॉपर्टी है, जिसके ऊपर मतलब लोग बहुत ज़्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। पाकिस्तान का मसला ये है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो सिनेरियो है ना, आप देखिए पूरी दुनिया में रिस्क फैक्टर हो गया जॉब्स के साथ। जो लोग पाकिस्तान से बाहर हैं, ओवरसीज हैं, अमेरिका में हैं, यूरोप में हैं, मतलब वो खौफ ज़्यादा है इस वक्त के आगे उनके साथ जॉब्स के साथ क्या होगा। कोरोना पेंडेमिक में उनकी जॉब्स का रिस्क फैक्टर आ गया है। कोई साइड में बिजनेस होना चाहिए। व्हाट दे विल डू, मतलब यहाँ पे आके सबसे आसान काम उनके लिए होता है कि भाई प्रॉपर्टी लेके डाल दें। माजी में लोग जो है बन गए प्रॉपर्टी में, जिन्होंने 4-4, 10-10 लाख की ली थी, आज करोड़ों में चीज चली गई है। सही। और अभी भी पिछले 1 साल पहले की बात यह है कि जो 40-50 लाख की लोगों ने ली थी, आज 80 लाख रुपए की 6 माह में, यानी बारिशें जो हुई ना, एकदम जंप उसके बाद आया। एक तो सिनेरियो ये है। दूसरा, पाकिस्तान में कारोबार है ही नहीं भाई। कारोबार इंडस्ट्री डाले तो बिजली के मसले, दूसरे मसले आ जाते हैं, फैक्ट्रियां बंद हो जाती हैं, लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम आ जाती है। कारोबार मतलब करना एक मुश्किल तरीन काम हो गया है। तो लोगों के लिए अब आसान हो गया है कि लोग जो, हालांकि ये बहुत अच्छी चीज भी नहीं है, सब अपना पैसा जो स्टक कर दे प्रॉपर्टी में, लेकिन बहरहाल ये है कि एक सैकड़ों नहीं लाखों लोगों के रोजगार इससे वाबस्ता है, इकोनॉमी पनप रही है। खुद इमरान खान हुकूमत ने भी ये बात इंटीमेट की है, दोबारा रिव्यू किया है इसको, कि यार जो उन्होंने पाबंदियां लगाई थी उसको रिलैक्स किया है, कंस्ट्रक्शंस में बहुत ज्यादा अलाउंस दिया है, इसलिए कि ये एक सनत है और पूरी दुनिया में एक सनत मानी जाती है। तो दिस इज सेफ कि अगर लोग अपना पैसा सोने की बजाय जो है प्रॉपर्टी में रखते हैं तो उसका जंप बहुत ज्यादा मिलता है। अब एक बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करता है तो 50 लाख की इंडस्ट्री लगाता है या करोड़ की इन्वेस्ट करने में भी कुछ ना कुछ हो जाता है। इसके मुकाबले में कई गुना इसमें उसको फायदा नजर आ रहा होता है। तो इस वक्त जो, अच्छा फिर प्रॉपर्टीज के बिजनेस में एक लाखों लोग इस पर वाबस्ता इस तरह हो गए कि कोई डीलर है, कोई इन्वेस्टर है, कोई एजेंट है, कोई सर्विसेज दे रहा है, कोई कंस्ट्रक्शन कर रहा है। इस तरह एक बहुत बड़ा एक मतलब ये कि इस वक्त रोजगार के तौर पर संभाला हुआ भी है ये। तो ये प्रॉपर्टी लोगों के लिए अच्छा सेफ महसूस भी होता है और इसमें एक दिलचस्पी। अच्छा, मुझे ये बताएं कि इसके लिए कोई तजुर्बा होना चाहिए या पैसे होने चाहिए, भाई कारोबार कर लेता है? नहीं जनाब, मैं पैसे तो ठीक है, मेरा जो प्रॉपर्टी अपडेट्स का यूट्यूब चैनल है, मैं उस पर एडवाइसेस देता रहता हूँ और माशाल्लाह काफी लोग देखते हैं। अच्छा, मैं 3 चीजें जरा ज़हन में रखना चाहिए ना प्रॉपर्टी में। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ट्रस्ट होना चाहिए, आपके डॉक्यूमेंट्स पे ट्रस्ट होना चाहिए, जहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसके बारे में रियल पता होना चाहिए। ठीक है ना, ऐसे नहीं कि बगैर उसके आपने जो है डाल दिया, उसकी डॉक्यूमेंटेशन का सही रियल पता होना चाहिए। सेकेंड चीज ये देखनी चाहिए कि आप जो जहाँ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो प्रोपोर्शनली वक्त के साथ वो चीज बढ़ती है कि नहीं बढ़ती। एक ऐसी गाड़ी ले लें जो कोई रेट ही नहीं बढ़ते हैं, उसके मुकाबले में करोला लेना, या कोई ऐसी गाड़ी जिसको जंप, ऐसी गाड़ी तो ना ले जो रोज खराब हो जाए, काम का गले में पड़ जाए, मतलब ये कोई फायदा ना हो ना। अच्छा, दूसरी चीज ये एप्रिसिएशन, इट शुड बिकम। थर्ड चीज ये है कि वो आपकी इन्वेस्टमेंट जो है ना, जब आप सेल करने आए तो बिक जाए वो। अच्छा, ऐसा ना हो कि वो फंस जाए, मतलब ऐसी जगह पे हो कि उसके दाम बढ़ जाए। जब आप चाहे कैश करवा लें उसको, ऐसी जगह आपने डंप कर दिया पैसा कि वो जब बेचने खड़े हो तो बिकी नहीं रहा वो। ये मतलब ये 3 उसूल हैं जो मैं कहता हूँ कि इसको जहन में रखते हुए इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। लेकिन आजकल लोग, सच्ची बात ये है कि मतलब मतलब कहाँ जाए, लोगों को गाइडेंस है ही नहीं है। खुद गवर्नमेंट के इदारों की तरफ से भी गाइडेंस नहीं है, लोगों को प्रॉपर्टीज के बारे में पता नहीं है। चीटर्स बहुत ज्यादा माशरे में मौजूद हैं, लोग किस पे एतबार करें, ये दिस द प्रॉब्लम। सही, चलिए चीटर के हवाले से मेरे ख्याल से कुछ पूछना चाहिए। चीटर के हवाले से मुझे कुछ मतलब मालूमात भी है इस तरह से, और
سننے میں بھی یہ آتا ہے کہ مطلب یہ پراپرٹی میں ہمیشہ جو ہے فراڈ ہوتا ہے بہت زیادہ, لائک پلاٹس میں یا کوئی گھر جو ہے وہ کوئی کسی کو سیل کر رہا ہے تو وہ ڈاکیومنٹس کسی اور کے نام پر ہے اور وہی آ کے قبضے کر رہے ہیں یا کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا ہے, خاص طور پہ سوسائٹیز میں. ہاں سوسائٹیز میں کیا واقعی اچھا دو تین طرح کے مسائل ہیں اس میں دیکھیے, ایک تو یہ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو جو ریٹس بڑھے نا کراچی میں یا پورے پاکستان میں بڑھے, تو ریٹ جو بڑے ہیں تو جو بلڈرز نے لوگوں کے ساتھ فراڈ یہ کیا ہے بیسیکلی کہ وہ جنہوں نے پیسے جمع نہیں کرائے یا جو پوچھتے نہیں تھے تو انہوں نے ایک سے لوکیشن چینج کر دی یا کینسل کر دیا, اور اب انہوں نے لیا 2 لاکھ روپے کی پراپرٹی, آج ہو گئی 50 لاکھ کی 20 لاکھ کی, تو ان کی نیت خراب ہو گئی تو انہوں نے دھڑا دھڑ کینسل کرنا شروع کیے, چاہے اپارٹمنٹس ہوں چاہے وہ ایک دو فراڈ اس طرح انہوں نے کیا کہ ان چیزوں کو کینسل کر کے پھر نئے لوگوں کو دینا شروع کر دیا, یا پھر لوکیشن بہت زیادہ ایسی بیکار جگہ ڈال دی جہاں کی ویلیوز کم تھی. اب ایک آدمی کیا کرے بیچارہ, ایک تو فراڈ اس طرح کا ہوتا ہے. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ بلڈرز کام کر رہے ہوتے ہیں, جو چیزیں کر رہے ہوتے ہیں, ان کی زمینوں کے اسٹیٹس صحیح نہیں ہوتا. اب اس وقت جو نا بورڈ آف ریونیو صرف سروے زمین پر ہی, سروے زمین مطلب جو کہ 1825 میں انگریزوں نے دی تھی سروے زمین کہلاتی ہے, وہ صرف اس وقت بورڈ آف ریونیو جو ہے اس کو این او سی دیتا, تمام قسم کی ایکسپٹ کرتا ہے. باقی گوڈ آباد زمین 30 سالہ زمین 30 سالہ تک ختم ہو چکی ہے, لوگوں نے ابھی تک پروجیکٹ ڈال رکھے ہیں. ناکلا زمین کے وہ کہلاتی ہے جو کہ گورنمنٹ کی اپنی پراپرٹی ہوتی ہے, لوگ جا کے قبضہ کر لیتے ہیں. تو اب مسئلہ کے طور پہ کسی نے ایک پروجیکٹ اناؤنس کیا 100 ایکڑ پہ, 100 ایکڑ میں اس کی جو ہے نا 20% جو ہے نا زمین سروے ہوتی ہے, باقی وہ اس کے این او سی کو ڈھنڈورا پیٹ کر ان لوگوں سے پیسہ بٹورنا شروع کرتا ہے. 2-3 سال اچھا یہ ایس بی سی والے جو پیسے کھلا کر اداروں کو پیسے کھلا کے وہ معاملہ چل رہا ہوتا ہے. معلوم چلا 2-3 سال میں 4 سال لوگوں نے پیسے جمع کر لیا, اس کے بعد معلوم چلا کہ وہ باقی جو 80% زمین ہے وہ رپڑے میں آ گئی اور وہ کینسل ہو گئے, شروع ہو گئے. لوگ پھنسے ہوئے پیسہ, اور بلڈر کیا کرے گا, وہ پیسہ لے گا اور نیا پروجیکٹ شروع کر دے گا, نئی جگہ کر دے گا. تو لوگ اس طرح جو پریشان ہوتے ہیں. اچھا لوگ غلطی کرتے ہیں کہ پہلے مالک سے نہیں ملتے. دیکھیں ہمیشہ پراپرٹی خریدنے میں مالک سے ملنا چاہیے, اس کے ڈاکومنٹ چیک کرانے چاہیے. بغیر چیک کرائے ادارے موجود ہیں, ٹھیک ہے, کے ڈی سی ہے, کے ڈی اے ہے, ایم ڈی اے ہے, ادارے مختلف موجود ہیں, وہاں جا کے ڈاکومنٹ چیک کرائیں سب سے پہلے. سیکنڈ مالک سے ملے کہ مالک کون ہے اس کا, ٹھیک ہے نا, بغیر مالک کے آپ نے پیمنٹ کر دی. تو یہ 2 چیزوں لازمی کریں, ڈاکومنٹ چیک کروائیں. بھلے آپ کو کسی وکیل کو پیسے دینے پڑے, آپ 10 کروڑ کی پراپرٹی 5 کروڑ کی پراپرٹی لیں اور 4-5 ہزار 25 ہزار دینے میں آپ کو تکلیف ہو رہی ہے, ایک اتنا بڑا رسک ویریفائی کروانا چاہیے. ہاں ویریفائی سب سے پہلے کرانا چاہیے. صحیح بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ جو ہیں وہ سوری صاحب بھی ہیں, انتخاب عالم سوری صاحب سے مجھے سوال ایک پوچھنا ہے. سر یہ جو بیریا ٹاؤن کے مسئلے کے اوپر زیادہ چرچے ہو رہے ہیں, باتیں سننے میں آ رہی, اس کے بارے میں آپ مجھے کیا بتانا چاہیں گے؟ بیریا ٹاؤن میں ظاہر ہے کہ ایک بڑا ایک پروجیکٹ ہے, اور اس میں بیسیکلی جو سپریم کورٹ نے ان کو پابند کیا تھا, اس سے پہلے انہوں نے کیا کہتے ہیں وائلیشن کی تھی. وہی والی بات میں بتائی تھی کہ جو زمینیں انہوں نے سروے تھے وہ اس سے ایکسیڈ کر کے, وہ ناجائز زمینوں پہ قبضہ کر کے انہوں نے بہت بڑا بیریا ٹاؤن بھی بہت بڑا بنا دیا, بہت بڑا پروجیکٹ ہے جس میں کافی بڑی 40% تک ناجائز زمین تھی جو انہوں نے قبضہ کر کے حالیوں سے لے کر زمینداروں سے, کسی کی زبردستی کسی سے پیار سے مطلب وہ زمین پزیس کی. اور پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ وہ سپریم کورٹ نے جب اس نے کال کی تو انہوں نے کینسل کر دی. 40% تقریباً وہ زمین کینسل ہو گئی, لوگوں کے پیسے پھنس گئے. پھر اس کے بعد جو ہے نا لوگ رولے. اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ ظاہر ہے کہ پھر وہ انہوں نے پھر بیچ میں ایک اور ظالمانہ قدم ہی اٹھایا کہ انہوں نے 35% جو ہے انہوں نے ڈیولپمنٹ چارجز لگا دیے جو کہ ناجائز تھے. پھر وہ بہت سی سوشل تنظیموں نے, جماعت اسلامی اور اس طرح بہت تنظیمیں جنہوں نے ان کے خلاف کافی مہم اٹھائی اس کے خلاف. پھر یہ ہوا کہ ملک ریاض نے پھر اس کو ریکنسیڈر کیا, اور اس کے بعد جو ہے نا تو اس وقت بڑا خراب مسئلہ تھا. انہوں نے ایک تو ان کی منوپلی ہے, میں ٹھیک ہے پازیٹیو پوائنٹ بتاؤں گا, لیکن یہ تو ان کی منوپلی ہے. انہوں نے اپنی سلطنت میں سلطنت قائم کر دی ہے. صحیح ہے جی, ٹرانسفر کے علاوہ لیز نہیں دیتے, نہ لیز پہ یہ لوگ کام کرتے ہیں. صحیح ہے نا, کوئی ان سے ہٹ کر وہاں پہ کام نہیں کر سکتا. صحیح ہے جی, ٹھیک ہے, رولز ریگولیشن اچھی بات ہے. تو یہ کہ انہوں نے اس طرح کی وہ چیزیں کی ہیں, اپنی دنیا بنا لی, اپنی دنیا بنا لی ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن پازیٹیو چیز یہ ہوئی ہے کہ ایک تو پھر ریویو کیا انہوں نے, اور ساتھ ساتھ وہ جو مسئلہ تھا اس کا کیا نام تھا اپنا یہ کہ ڈیولپمنٹ چارجز پھر انہوں نے کم کر دیے اس پہ نا. پھر اس کے بعد وہ 40% جو زمینیں ہیں جو انہوں نے کینسل کی تھی اس کے ریفنڈ دینا شروع کر دیا. رولا رہے لیکن یا تو ایڈجسٹمنٹ کی یا اس کو واپس دینا شروع کر دیا. تو اس طرح کی یہ پرابلم پھر ریزالو ہوئی, ٹھیک ہے نا, سو کالڈ جیسے بھی ہوئی وہ ریزالو ہوئی.
لیکن اب چونکہ سپریم کورٹ نے ایک اسٹیمپ لگا دی ہے اس کے اوپر بحریہ ٹاؤن کے اوپر کہ یہ زمینیں اب بالکل لیگل ہے، بالکل صحیح ہے زمینیں، تو پھر لوگوں کا رجحان بہت بڑھ گیا اس وقت سندھ میں نہیں پورے پاکستان میں سب سے زیادہ بائنگ بحریہ ٹاؤن میں ہو رہی ہے، سب سے زیادہ لوگ وہیں جا رہے ہیں۔ وجہ یہ کہ وہاں پہ ایک تو زمین کلیئر کر دی گئی ہے اور اب وہ پرابلمس نہیں ہے جو پہلے تھیں، پرابلمس ابھی بھی ہیں لیکن اب وہ پرابلمس نہیں ہے۔ اچھا پھر یہ بھی ہے کہ وہاں پر جو ہے نا وہ ظاہر ہے کہ جو جس طرح کی روڈز بنی ہوئی ہیں، جس طرح کی فنڈامنٹل، اب کراچی میں آپ حالات دیکھ لیں کہ پانی کھڑا ہے تو کھڑا ہے، سیوریج کا نظام تباہ ہے تو تباہ ہے، انکروچمنٹ ہے تو ہے، لوگوں کو صاف پینے کا پانی میسر نہیں ہے، لوگوں کو رہنے کی صحیح جگہ نہیں ہے، بارش آتی ہے تو پورا شہر ڈوب گیا۔ کراچی میں ایک نئی آپ دیکھیں جب یہ کراچی میں لاسٹ ٹائم بارش اب پھر ہونے والی، اللہ رحم کرے، تو آپ کو پتا ہے کہ جو پیسے والے تھے خاصے ڈیفنس وغیرہ راتوں رات وہاں شفٹ ہوئے، کھڑے کھڑے انہوں نے اپنے بنگلے وہاں پہ لے لیے، اور بحریہ ٹاؤن کا کیونکہ کراچی میں جو کچھ ہوا نا اس وقت پچھلے دنوں اور ابھی بھی جو کچھ ہے یہاں پہ ایک گھٹن ہے، یہاں رہنے والوں کے لیے گھٹن ہے، ایک تکلیف ہے۔ اب لوگوں کو رجحان اس طرح، جب باہر سے جتنے بھی لوگ ہیں اب وہ وہیں پہ سرمایہ کاری کر رہے ہیں۔